अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद इब्राहिम। आज के मौजू अपने तो अपने ही होते हैं। इस मौजू के सिलसिले में एक हकीकी सबकमोज़ और दर्दनाक वाक़या बयान करूँगा। एक इमाम मस्जिद, उनकी बेटी यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म होती है। तालीम के साथ साथ उसके एक अजनबी लड़के से तल्लुकात वाबस्ता इस्तवार हो जाते हैं। वो तल्लुकात बढ़ते बढ़ते बात यहाँ तक पहुँच जाती है कि लड़का उसको शादी के लिए घर से भागने की बात कहता है। लड़की इस बात पर आमादा हो जाती है। कुछ दिनों के बाद वो कुछ अपना ज़रूरी सामान लेकर लड़के की बताई हुई जगह इस्लामाबाद उस तरफ रवाना हो जाती है। जब वो सफ़र मुकम्मल करके वहाँ पहुँचती है, लड़का उसको जब मकान में लेके जाता है तो थोड़ी देर के बाद क्या वो देखती है कि दो लड़के उस कमरे में दाखिल और हो जाते हैं। वो लड़की उससे माजरा पूछती है, ये कौन शख्स हैं ये? वो उसको कहता है ये अपने ही हैं, ये निकाह पढ़ाने के लिए बुलाए हैं, ये मेहमान हैं अपने। तो वो लड़की उसको कहती है कुछ खुदा का खौफ करो, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, मैंने तुम्हारे लिए घर बार छोड़ दिया, माँ बाप को छोड़ दिया, मैं सब कुछ छोड़कर सिर्फ तुम्हारी ज़ात के लिए मैं यहाँ तक आ पहुँची हूँ। ये तुम मेरे साथ क्या करने वाले हो? तुम्हें खुद अल्लाह ताला कभी माफ़ नहीं करेगा। तो वो आगे से ज़ोरदार कहका लगाता है। तो उस कहके के पीछे उस लड़की की सारी माजी की दास्तान दफन हो जाती है। तो जब लड़की कुछ देर के बाद होश में आती है तो उसका सब चमन उजड़ चुका होता है। वो बहुत एक दर्दनाक हालत में होती है और वो यहाँ तक सोचती है कि मैं खुदकुशी करके अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लूँ। लेकिन वो ये भी सोचती है मैं इस वाक़े के बाद खुदकुशी भी कर लूँगी तो मेरा ठिकाना तो पक्का जहन्नम में हो जाएगा। माँ बाप को तो पहले नाराज़ कर चुकी हूँ और अल्लाह ताला को भी नाराज़ कर चुकी हूँ। इस तरह तो मैं अपनी ज़िंदगी का खात्मा बिल्कुल ही गलत तरीके से कर लूँगी। वो अपना हौसला बांध के घर की तरफ जाने का इरादा करती है कि मेरे माँ बाप हैं, जो कुछ भी हैं, मैं जाके उनसे माफ़ी मांगूंगी, भले वो मुझे मार दें, अब कुछ भी हो जाए मैं अब घर वापस चली जाऊंगी। वो घर की तरफ रवाना हो जाती है। जो ही घर पहुंचती है तो वो अपने माँ बाप के पाँव में गिर कर गिड़गिड़ा कर चीख चीख कर माफ़ियाँ मांगने लगती है। बड़ा एक दर्दनाक आलम होता है। उसकी माँ उसको उठाकर सीने से लगा लेती है। बाप भी उसको प्यार देता है और शफ़क़त से उसके साथ पेश आता है। वो कहती है कि मेरा सब कुछ उजड़ गया है, मैंने आपके साथ बहुत नाइंसाफ़ी की है, मैंने आपकी इज़्ज़त पामाल की है, मुझे माफ़ कर दें। बेशक आप मुझे मेरी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर दें, लेकिन आप मुझे माफ़ कर दें। तो उनके माँ बाप कहते हैं बेटा हमने तो आपकी बात पे पर्दा डाला, आपकी शफ़क़त से, मोहब्बत से, ज़िंदगी के सारे दुख बर्दाश्त करके बड़ी मुश्किल के साथ तुम्हें पढ़ाया, तुम्हें पाला, तुम्हें पोसा, तुम्हारे नखरे उठाए, तुम्हारे नाज उठाए, किसी चीज़ में कमी नहीं आने दी और अच्छे और बुरे की तमीज़ भी बताई। और सबसे बड़े रिश्तेदार, सबसे बड़े करीबी, सबसे बड़े मोहब्बत करने वाले माँ बाप होते हैं या उसके बहन भाई होते हैं। ये बातें करके माँ और बाप उसकी दिलजोई करते हैं, उसको माफ़ कर देते हैं। इस वीडियो से और इस कहानी से एक हम तमाम लोगों को एक सबक हासिल होता है कि जो लोग किसी उम्र के हिस्से में भी अपने खूनी रिश्तेदारों, बहन भाइयों, माँ बाप, इनसे बढ़कर दूसरे लोगों को दर्जा देते हैं, उनको अपने माँ बाप से ज़्यादा अजीज़ समझते हैं,
ان کی باتوں پہ بھروسہ کرتے ہیں اور پھر یہ دل میں ایک مقام پیدا کر لیتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ ہمارے دشمن ہیں، ہمارے بہن بھائی ہمارے دشمن ہیں، یہ جو ہمارے نئے تعلقات قائم ہوئے ہیں، جو نئے ہم نے رشتے خود بنائے ہیں، یہ ہمارے بڑے محسن ہیں اور یہ ہمارے قیمتی اثاثہ ہیں۔ لیکن یہ بات ہمیں ضرور یاد رکھنی چاہیے کہ جو بھی اجنبی لوگ ہوتے ہیں ہم ان کے ہاتھ میں کھلونا ہوتے ہیں، وہ ہمیں اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ والدین ہیں جو صرف ہمیں محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، بغیر لالچ کے ہماری تربیت کرتے ہیں، صرف اور صرف خالصتاً محبت ہوتی ہے ان کو ہمارے ساتھ، کوئی ان کو غرض نہیں ہوتی کہ یہ بیٹا بڑا ہو کے ہمارے ساتھ کیا کرے گا، یہ بیٹی ہمارے ساتھ بڑی ہو کے کیا کرے گی۔ ان کے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ یہ ہمارا جگر کا ٹکڑا ہے، یہ ہماری جان ہے، ہم ان کے لیے جو بھی جان جوکھوں میں اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کے ہم ان کو ہر قسم کی آزائش پہنچاتے ہیں۔ اور نوجوان نسل کو ایک سبق ضرور حاصل کرنا چاہیے کہ جو دوسرے تعلقات کو اپنے خونی رشتہ داروں سے زیادہ درجہ دے کر ان کی طرف مائل ہو جاتے ہیں، یقین کریجئے ان کا بڑا دردناک اور بھیانک انجام ہوتا ہے۔ معاشرے میں سینکڑوں مثالیں اس کی ہزاروں موجود ہیں۔ کچھ ایک چند دن پہلے کا ایک واقعہ بھی ہے اس کے کڑی کے سلسلے میں کہ ایک دوست بڑے شوق اور بڑے محبت سے کٹھے کھانا کھانا، کٹھے کھیلنا، کٹھے کام کرنا، جب چند ایک روپوں کی بات آئی اس کو رات کو گھر کھانے پہ بلایا، پھر اس کو قتل کر کے وہاں پہ اس کی لاش کو چھوڑ کے اپنے ماں کے ساتھ گھر سے فرار ہو جاتا ہے وہ۔ یہ مقصد بات اس بتانے کا یہی ہے کہ ہم تمام خصوصاً نوجوان نسل کو یہ جو ہم شعر و شاعری بھی کرتے ہیں جی اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں، وہ اپنے ماں باپ نہیں ہوتے، وہ اپنے بہن بھائی نہیں ہوتے، یہ وہ اپنے ہوتے ہیں جو ہم نے اپنا ایک جہالت کی نگری کی طرف قدم بڑھا کر نئے جو رشتے بنائے ہوتے ہیں، یہ وہ اپنے ہوتے ہیں جو ہم نے بنائے ہوتے ہیں، جو اپنے ہوتے نہیں ہیں، یہ وہ نشے من پہ بجلیاں گراتے ہیں۔ ہم تمام دوستوں کو یہ بات بالکل واضح اپنے دل میں کر لینی چاہیے۔ والدین سختی ضرور کرتے ہیں، وہ بھی ہماری بھلائی کے لیے، ہمارے اچھے مستقبل کے لیے، اور ہمارے لیے حدود بھی انہوں نے اس لیے رکھی ہوتی ہیں تاکہ ہم وہ حدود کراس کر کے اپنے جسم کو، اپنے مستقبل کو، اپنے ایمان کو خاردار نہ کریں، چھلنی نہ کر لیں۔ تو یہ سبق آموز واقعہ جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، اس سے آپ اپنے ماضی میں اور اپنے حال میں جھانکیں کہ ہم کوئی غلطی تو نہیں کر رہے، کیا ہم نے کوئی غلط تعلقات قائم تو نہیں کر رکھے۔ وہ جو بھی معاملات ہوں، جس طریقے کے بھی معاملات ہوں، جو ہم کر رہے ہیں، جو والدین سختی سے محبت سے ہمیں منع کر رہے ہیں تو وہ ہمارے بھلے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں سوچنے کے لیے ہمیں صلاحیت چاہیے، دین سے محبت بھی چاہیے۔ جب ہم دینی معاملات کو اپنے ذہن میں رکھیں گے، غیر شرعی کام کو ہم چھوڑیں گے تو ہماری زندگی آسان بنے گی۔ اور ایک بات بالکل واضح ہے پوری کہانی کا ایک لب لباب کہ غیر شرعی جتنے بھی کام ہیں اس میں خیر نہیں ہے، کسی صورت میں خیر نہیں ہے۔ وقتی طور پر تو گناہوں میں لذت بھی ہے، ان کے ثمرات بھی ہمیں نظر آتے ہیں، اچھے بھی لگتے ہیں، والدین برے لگنے لگ جاتے ہیں، اپنے برے لگنے لگ جاتے ہیں وقتی طور پر، لیکن وہ عارضی خوشیاں ہیں، وہ عارضی دکھاوے ہیں جو ہماری زندگی کو ہمیشہ کے لیے اور آخرت کو برباد کر دیتے ہیں۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، بیل آئکن ضرور پریس کیجیے گا، اور آئندہ نئے ٹاپکس پر گفتگو کے لیے ضرور کمنٹس کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم۔